نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان کے عظیم بے مثال سپوت، ایک ایسی جاذب نظر ہما جہت شخصیت جس پر ملک و ملت کو یقیناً فخر کرنا چاہیے، تاریخ ان اشخاص کو کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ صدیاں پرورش کرتی ہیں تو پھر کوئی ایسا مرد میدان پیدا ہوتا ہے، یعنی اگر تعلیم کے میدان میں بات کی جائے تو انمول ایجوکیشنل آئیڈیاز، نیو ایجوکیشنل ڈائمنشنز کو انٹروڈیوس کرانے والی عظیم شخصیت، ملکی، ملی اور عالمی اور سیاسی مسائل پر گہری فکر اور مستقبل میں پیدا ہونے والے مسائل اور معاملات پر باطنی اور روحانی نظر رکھنے والے عظیم مفکر و دانشور، کہ جن کے پاس صرف دعویٰ ہی نہیں بلکہ ملکی اور قومی چیلنجز کا مثبت حل بھی موجود ہے، قابل عمل حل بھی موجود ہے۔ نہ ختم ہونے والی پریشانیاں، پوری دنیا میں پائے جانے والے مہلک امراض، ان تمام ڈیزیز سے لڑنے والی ایک عظیم روحانی شخصیت، ماسٹرز ان آرگینک کیمسٹری، گولڈ میڈلسٹ ان حکمت، ایکسپرٹ ان ہومیو میڈیسنز، یعنی میری مراد عالمی تحریک اسلامی روحانی مشن کے فاؤنڈر اینڈ پیٹرن ان چیف، سلسلہ نقشبند کا فیض اپنے سینے میں رکھنے والے عظیم صوفی بزرگ ڈاکٹر پروفیسر محمد مقصود الہی نقشبندی، المعروف محبوب سائیں سے ہے کہ جنہوں نے نہ صرف ملک پاکستان بلکہ پوری دنیا میں لاکھوں انسانوں کے دلوں کو اللہ کے نام سے روشن اور شاد و آباد کر دیا۔ میں بنعمت ربک فحدث۔ صدق اللہ۔